अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज मुबारक के साथ पिछले दिनों एक प्रोग्राम आप सबने देखा, बीबीसी पे नशर किया गया, जो पाकिस्तान में अहमदियों के हालात हैं, जो जुल्म किए जाते। आज मुझे सोशल मीडिया से कुछ हमारे मुखालफिन हैं, उनकी भी एक वीडियो मिली। मैंने अभी तक नहीं सुनी, हम इकट्ठे सुनेंगे, फिर इस पर बात भी करेंगे। देखते हैं ये साहब क्या, इनका क्या मसला है। तस्वीर भी लगा देते हैं, इनके पीछे देख। मैं आपके इस सवाल का जवाब देने से पहले कि पाकिस्तान के आईन में अक़लियतों को किस कदर हुकूक हासिल हैं, इसका ये जवाब मैं आपको इसके बाद दूंगा। मैं थोड़ा सा ये इसके बारे में बताना चाहूँ कि जो डॉक्यूमेंट्री है ये मेरी भी नजर से गुजरी बीबीसी की। मैं समझता हूँ कि बड़ा फेमस इदारा है और क्रेडिबल इदारा समझा जाता है इसको, लेकिन कुछ अर्सा से हम ये देखते आए हैं कि खास तौर पर अक़लियतों के हुकूक के हवाले से ये जो इदारा है ये पाकिस्तान की बदनामी का मुसलसल बायस पाकिस्तान को बदनाम कर रहा है और ये मिसलीडिंग फैक्ट्स जो है वो उनको पेश करता रहा है, और खास तौर पे अहमदिया कम्युनिटी को लेके। तो मैं समझता हूँ कि कंसर्न डिपार्टमेंट से जो है वो इनको और कंसर्न लोगों से जरूर, जिनका जिक्र किया गया, मजहबी तबका और दीगर जो ऐसे लोग जो कि एंटी अहमदिया मूवमेंट्स चलाते हैं, उनसे भी इनको इसमें अपना उनका नैरेटिव लेना चाहिए था, जो कि इन लोगों ने उसमें नहीं लिया। और तो कि उनका जिक्र तो कर दिया, लेकिन उनका नैरेटिव लेना इन्होंने मुनासिब नहीं समझा। मैं आपके क्वेश्चन की तरफ आता हूं कि पाकिस्तान जो है का जो आइन है वो किस कदर अक़लियतों को उसके के बारे में जो उनको किस तरह एड्रेस करता है। देखें, अक्सर ये जो अहमदिया कम्युनिटी है ये आर्टिकल 19 जो है उसका जिक्र करती रहती है, फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से है। पाकिस्तान का जो आर्टिकल 19 है, मैं ये बताता चलूं कि वो सब्जेक्ट टू लॉ है। आप पाकिस्तान का जो आर्टिकल जो 19 है वो ये आपको कहता है कि आपके पास जो है वो फ्रीडम ऑफ स्पीच तो है, लेकिन वो सब्जेक्ट टू लॉ है। अब ऐसा नहीं हो सकता कि आप मजहबी अकायद, मजहबी नजरियात या अपने किसी भी किस्म के नजरियात की बुनियाद पर जो दीगर लोग आपके इर्द गिर्द बस रहे हैं उनके मजहबी एहसासात को मजरू करें। आप किस मजहब के नाम पर किसी को गाली नहीं दे सकते, आप मजहब के नाम के ऊपर किसी को बुरा भला नहीं कह सकते, और आप मजहब के नाम पर जो है वो जो करोड़ों की तादाद में मुसलमान आबाद हैं उनकी दिल आजारी नहीं कर सकते। पाकिस्तान के अंदर अगर आप देखें तो अक़लियतों को मोर देन 30,000 सीट्स जो है उनके लिए मुख्तस हैं कि उनके लिए जॉब का कोटा है गवर्नमेंट के अंदर 30,000, 30,000 से ज्यादा है बल्कि ये। और अक़लियतों के हवाले से अगर आप वोट कास्ट करने के हवाले से देखेंगे तो वोट कास्ट करने के उनको 2 मौके दिए गए हैं, और जो मेजोरिटी में जो लोग हैं मुसलमान वो तो एक वोट कास्ट कर सकते हैं, वो अपना नुमाइंदा अलग से भी चुन सकते हैं और डबल वोट कास्ट वो कर सकते हैं। और थर्ड नंबर के ऊपर अगर आप देखें कि इनको तमाम तर सरकारी इदारों के अंदर, प्राइवेट इदारों के अंदर तमाम तर सहूलियात मौजूद हैं, कोई किसी किस्म की कोई रोक टोक जो है वो बिल्कुल नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ पे जो दीगर अक़लियतें यहाँ पे आबाद हैं, जिनमें हिंदू हैं, सिख्स हैं और बिहाई हैं और दीगर और भी लोग जो कम्युनिटीज हैं, उनको तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है और उन्होंने तो कभी इस किस्म के उनके गिले और शिकवे हमारे सामने नहीं आए। और लेकिन ऐसा क्या है कि आए दिन ये जो कादियानी कम्युनिटी के मेंबर्स हैं और कादियानी जमात है, ये पाकिस्तान के हवाले से ये इस किस्म के जो प्रोपेगेंडा है वो क्यों करते रहते हैं। तो इसके अगर आप बैकग्राउंड पे जाएंगे तो असल में बात यह है कि इसी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए पाकिस्तान के अंदर कादियानी जमात के जो स्पोक्स पर्सन जो थे सलीमुद्दीन साहब, उन्होंने इसी इदारे को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि हम पाकिस्तान में दर्ज अपनी आईनी हैसियत को तस्लीम नहीं करते। यानी आइन उनको नॉन मुस्लिम जो है वो कंसिडर करता है, उसमें दर्ज है कि ये एक गैर मुस्लिम अक़लियत है कादियानी जो है। तो उन्होंने कहा कि हम आइन में दी गई अपनी जो हैसियत है उसको बतौर गैर मुस्लिम उसको हम नहीं मानते। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानते, उसमें अपनी हैसियत को तस्लीम नहीं करते, तो वो किन हकूक का मुतालबा करते हैं। जब वो अपनी हैसियत को तस्लीम नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम यहां से शुरू होती है। जहां तक कादियानियों से मुतल्लिक ये जो आइन में जो अमेंडमेंट की गई है इसका जो है ये देखें, इसके अंदर अगर आप देखेंगे 1974 में इनको पूरा मौका दिया गया, वहां पर बुलाया गया और ये उस पूरी कार्रवाई का हिस्सा रहे और उसमें पूरी तैयारी के साथ आए, पूरी टीम के साथ आए, लीगल टीम के साथ आए। अगर इन लोगों ने उसका फैसला तस्लीम नहीं करना था
اور آج اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آئین کو نہیں مانتے، اگر اس کا فیصلہ تسلیم نہیں کرنا تھا تو یہ اس پارلیمنٹ میں اس بحث کا حصہ کیوں بنے؟ انہوں نے اس وقت یہ کیوں کہا، اس وقت کیوں نہیں انہوں نے کہا کہ جناب ہم تو اس بحث کے اندر آئیں گے ہی نہیں پارلیمنٹ میں، ہم تو کیونکہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جیسا کہ یہ کہتے ہیں کہ جناب کسی کو حق نہیں ہے تو کسی کو غیر مسلم قرار دے سکے، کسی اسمبلی کے پاس یہ حق نہیں ہے، تو یہ پھر اس وقت کیوں اسمبلی کے اندر گئے؟ پرسن تو یہ پیدا ہوتا ہے، تو ان کو جانا ہی نہیں چاہیے تھا۔ جی آپ کا یہ سوال جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ اگر یہاں پہ تمام تر آئین بھی تحفظ دے رہا ہے، احمدیہ کمیونٹی کے لوگوں کو کاروبار کے بھی یکساں مواقع فراہم ہیں، تو پھر کیا وجہ ہے کہ پھر احمدیہ کمیونٹی کے لوگ جو ہیں پاکستان سے ہجرت کریں؟ اور اس ڈاکیومنٹری میں بھی یہی کہا گیا۔ میں آپ کو ایک جرمنی کا نشریاتی ادارہ ہے بڑا مشہور DW، میں اس کچھ مہینوں قبل اس کی آپ کو ایک رپورٹ بتاتا چلوں، ذکر کرتا چلوں۔ اس کے اندر یہ کہا گیا کہ جرمنی میں کیونکہ وہاں پہ اسائلم سیکرز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، قادیانی ممبرز جو ہیں، قادیانی کمیونٹی کے جو ممبرز ہیں، وہاں پہ DW کی رپورٹ یہ تھی کہ وہاں پر آلموسٹ 500 کے قریب ایسے قادیانی ہیں جن کا اسائلم جو ہے وہ کینسل کر دیا ہے، جن کے جو کیسز ہیں وہ کینسل کر دیے ہیں جرمن گورنمنٹ نے، اور ان کو کہا ہے کہ وہ واپس پاکستان چلے جائیں، ان کی زندگیوں کو پاکستان میں کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے۔ تو حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو قادیانیوں کی پاکستان سے ہجرت کرنے کی یہ جو وجہ ہے، اس کا جو اصل سبب ہے وہ پاکستان میں ان سے ناروا سلوک نہیں ہے، وہ ان کی مذہبی آزادی سے متعلق نہیں ہے، وہ اصل میں وہ قادیانی جماعت کا یہ جو ہیومن ٹریفکنگ کا یہ جو پورا نیٹ ورک پھیلا ہوا ہے اس کو وسیع سے وسیع کرنے کے چکر کے اندر جو ہے وہ یہ جو عام قادیانی ہیں یہ متاثر ہوتے ہیں، اور اسی کو سامنے رکھتے ہوئے قادیانی جماعت جو ہے مزید اسائلم جو ہے وہ کلیم کرتی ہے، اور یورپین کنٹریز جو ہیں وہ ان کے آگے ہاتھ پھیلاتی ہے، ویزاز لیتی ہے، پیسے لیتی ہے، ڈونیشنز لیتی ہے، اور اسی طریقے سے جو لائک مائنڈڈ جو آرگنائزیشن ہے، جو میڈیا آرگنائزیشنز ہیں، ان سے اس قسم کی ڈاکیومنٹریز وغیرہ جو ہیں وہ پھر بنوائی جاتی ہیں جو کہ پاکستان کے امیج کو مزید جو ہے وہ خراب کرتی ہیں۔ نہیں، یہ اس لیے آپ کو آڈیو سنائی، تصویر پیچھے دیکھ لیں۔ شروع کرتے ہیں تھوڑا سا، میں نے کہا میں بھی اس پہ بات کروں گا۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ صاحب فرما رہے تھے کہ جو احمدی ہیں پاکستان کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں، تو میرا حال آپ لوگ خود ہی اتنے کافی زیادہ ہیں کہ احمدیوں کو ایسا کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ لوگ جو کام کرتے ہیں اس سے جو پاکستان کا نام روشن ہو رہا ہے وہ بھی سب کے علم میں ہے، کیا کیا ہوتا ہے وہاں پہ، کس طرح کے کام وہاں چل رہے ہیں، ساری دنیا کو پتہ ہے۔ جعلی دستاویزات، جعلی پائلٹ، جعلی لسانس، جعلی کھانے، ہر چیز 2 نمبر، یہ دوائیاں جعلی، اور میرا نہیں خیال کوئی اصلی چیز آپ کو ملتی ہے، اور رشوت، شراب، ہر وہ چیز جس میں پاکستان کے آئین نے پابندی لگائی ہوئی ہے وہ بھی آپ کو وہاں ملتی ہے۔ آپ دوسرے کے نام پہ پرمٹ لے کے شراب بھی حاصل کر لیتے ہیں، اور بھی کام جو دوسرے مذہب کے لوگ رہتے ہیں ان کے نام پہ آپ چلا رہے ہیں۔ مجھے یہاں بھی آپ کو یہ بتانا پڑے گا کہ ایک دوست نے بتایا کہ میں احمدی تھا تو مجھے کسی نے کہا جی آپ کے نام پہ ایک پرمٹ لے لیتے ہیں، بڑا کاروبار ہے، بڑا بزنس ہے، تو کہتا میرے بڑا حیران رہا اس کی بات سن کر۔ یہ حالت ہے آپ لوگوں کی کہ وہاں پہ بھی آپ احمدیوں کا یا دوسرے لوگوں کا نام استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک تو چیز یہ ہوگی، بدنامی ان لوگوں کو اپنے ملک کی اگر عزت کا خیال ہو تو میرا خیال ہے کہ ایسے کام یہ نہ کریں۔ اب آگے جی BBC کی رپورٹ جو ہے اس کے متعلق انہوں نے کہا جی یہ خود رپورٹ تیار کرواتے ہیں، یہ سارا کچھ انہوں نے پیسے دیتے ہیں، جو بھی انہوں نے طریقہ کار بتایا۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ BBC کو پوری دنیا میں بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اور BBC کی کوئی خبر ہوتی ہے، کوئی رپورٹ ہوتی ہے، اس کا حوالہ دیا جاتا ہے، دوسروں کی نسبت اسے بہتر سمجھا جاتا ہے۔ اب BBC کو کیا ضرورت ہے کہ وہ ایک ایسی رپورٹ جاری کرے جو جھوٹ پر ہو؟ اس طرح تو ان کے اپنے ادارے کو، کیونکہ BBC ایک ادارہ ہے، اس کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے، اور یہ کوئی پاکستان کی میڈیا نہیں ہے کہ پیسے لے کے جو مرضی رپورٹ شائع کر دے۔ آپ کے یہ چینل نہیں ہے کہ جس سے بھی کچھ ملا، کسی نے ہڈی ڈال دی تو اسی کی خبریں لگا دی۔ سوشل میڈیا پہ بھی یہی چلتا ہے، آپ کے تو یہی مسئلے حل نہیں ہوتے۔
کبھی مریم نواز کا نیٹ ورک پکڑا گیا جی سوشل میڈیا پہ وہ خبریں چلا رہا تھا، کبھی کسی کا پکڑا گیا، کبھی کسی کا. آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ ساری دنیا میں اسی طرح ہی چلتا ہے. ایسے نہیں ہوتا سر. آپ کو میں بتاؤں، ایک بریک لے لوں، بریک کے بعد ابھی بات چیت جاری ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ جو بھی سلسلہ ہے شاید یورپ میں بھی وہی چلتا ہے. آپ کے وہاں ملاوٹ ہوتی ہے تو یورپ میں بھی ملاوٹ ہوتی ہے. آپ وہاں پہ رشوت لیتے ہیں تو یورپ میں بھی رشوت لی جاتی ہے. کیسی باتیں آپ لوگ آ کے لوگوں کو بتاتے ہیں. اپنے ساتھ ان ممالک کو ملا رہے ہیں جو ترقی یافتہ ممالک ہے، اور جہاں پہ ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ صاحب فرما رہے تھے کہ ان کے آگے ہاتھ پھیلائے جاتے ہیں، احمدی ہاتھ پھیلاتے ہیں. جناب ہم ہاتھ نہیں پھیلاتے، ہاتھ تو آپ پوری دنیا کے آگے پھیلاتے. کہاں سے آپ کی انکم ہے؟ کہاں سے آپ کو پیسہ آتا ہے؟ آپ لوگ ہاتھ پھیلاتے ہیں. اگر آپ اپنے علماء چیک کر لیں، وہ جو مدرسے چلا رہے ہیں کہاں سے پیسے آ رہے ہیں. احمدی جو ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے مالی قربانی کرتے ہیں. اور جہاں آپ نے یہ بات انصاف نے کی کہ سیاسی پناہ کی، جب آپ نے پاکستان کے آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ احمدیوں کو یہ اقلیت، آپ نے لفظ، پہلی چیز تو یہ کہ جب پاکستان بنا اس وقت سے آج تک ہم لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اقلیت کا مقصد کیا ہے. آپ یہاں جرمنی میں غیر ملکی رہتے ہیں بے شمار، یو کے میں رہتے ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، کینیڈا میں رہتے ہیں، آسٹریلیا میں رہتے ہیں. یہاں تو کوئی اقلیت کا لفظ نہیں. جو یہاں کا نیشنل ہے اسے جرمن نیشنل گنا جائے گا، انگلینڈ کا جو ہے برٹش نیشنل گنا جائے گا. وہاں تو یہ نہیں کہا جاتا آپ کا اتنا کوٹا مقرر کر دیا گیا. یہ بھی نہیں بتایا جاتا جناب کہ آپ کو یہ ملازمت نہیں ملے گی. جو جس قابل ہے، آج دیکھیں جرمنی میں، یورپ میں پاکستانی ہمارے احمدی بھی ہیں، دوسرے بھی ہیں، وہ پولیس میں بھی جا رہے ہیں، وہ مختلف گورنمنٹ کے اداروں میں کام کر رہے ہیں اس وقت. امریکہ میں بھی ایسے ہی ہے. پھر یہ صاحب ایک مکمل جھوٹ ہے یہ جو بول رہے ہیں، میں نے اب کیا ان کو بتانا. پھر ایک اور جھوٹ بول رہے ہیں جی ان کو جو بھی ادارے ہیں گورنمنٹ کے وہاں ملازمت دی جاتی ہے. وہ خاک ملازمت دی جاتی ہے. جب جہاں پہ بھی آپ پیپر جمع کراتے ہیں کہ میں احمدی ہوں، وہاں پہ آپ کو تو مصیبت بن جاتی ہے کہ یہ کہ ایماندار آدمی آئے گا اور یہ تو ہمیں بھی لے ڈوبے گا. جو ہم حرام خوری کرتے ہیں، حرام کھاتے ہیں، اس سے بھی جائیں گے. وہاں پہ آپ مذہب کاٹ کھیلتے ہیں. کہاں پہ آپ مکمل حقوق دے رہے ہیں جی؟ پھر یہ صاف فرما رہے ہیں جناب کہ وہ عیسائی اور دوسرے جو کرسچن سکھ مذہب ہے، ہندو ہے، وہ وہاں پہ محفوظ ہے. کیا محفوظ ہے مجھے بتائیے جا. ان پہ بھی مذہب کارڈ کے حساب سے آپ نے کئی دفعہ زندہ جلا دیتے لوگوں کو. بستیاں جلا دی آپ نے شدرا میں عیسائیوں کی. بھول گئے آپ؟ ذرا دیکھیں نا، آئینہ دیکھیں تاکہ آپ کو اپنی شکل پہ فرق نظر آئے کہ کیا آپ جھوٹ بولتے ہیں آپ لوگ یہاں. مگر آپ کو نہیں فرق پڑے گا، عادی ہو چکے آپ لوگ. میڈیا پہ آ کے، سوشل میڈیا پہ بڑے اچھے طریقے کے ساتھ لوگوں کو آپ لوگ بتا رہے کہ بڑا ہم جناب یہاں پہ جو اقلیت ہے. پہلے تو اقلیت کا لفظ ہی نہیں ہونا چاہیے. قائد اعظم نے کہاں پہ، قائد اعظم نے تو کہا تھا کہ پاکستان سب کا ہے. وہ بات کریں میرے ساتھ آ کے. ہم نے یہ قانون بنا دیا. وہ اپنے آئین کو تو دیکھو کیا کر رہا ہے آپ کا آئین. احمدی نہیں مانتے، آپ کون سا آئین کو مانتے ہیں؟ کوئی جس کو بھی ضرورت ہوتی ہے اسی کے مطابق وہ اپنے قوانین تبدیل کر دیتا ہے. اپنے آپ کو ٹھیک کوئی نہیں کرتا. وہاں پہ خود اپنا اندازہ لگائے. آپ کہتے ہیں جی مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوتے، وہ اسلام دکھاؤ تو صحیح وہاں پہ کہاں پہ ہے. اپنے آس پاس دیکھ کے مجھے بتاؤ کون اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی گزار رہا ہے. جو چور چکے آپ کو وہاں نظر آئیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا آپ بھی اسی معاشرے کا حصہ ہے. کس طرح آپ کو پتہ چلے گا کہ غلط کیا ہے ٹھیک کیا ہے؟ باتیں کرتے ہیں یورپ کی اور ترقی یافتہ ممالک کی. یہاں آ کے دیکھیں انسانیت، آپ کو پتہ چلے گا. احمدی آنا چاہتے ہیں جناب، احمدی تو آنا چاہتے ہیں کیونکہ وہ ان پہ ظلم ہوتا ہے. آپ کے لوگ بھی یہاں آتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں یہاں آ کے. کوئی مسیح بنا ہوتا ہے، کوئی احمدیوں کا کیس کرا لیتا ہے، کوئی عیسائیوں کا کرا لیتا ہے، کوئی کرا لیتا ہے. ہمیں آپ کہہ رہے ہیں ہم تو واقعی جو مسائل ہیں وہ بتاتے ہیں، اور آپ لوگ کیا کرتے ہیں یہ بتائیے ذرا. یہ اصل میں جو کچھ آپ لوگ سوشل میڈیا پہ آ کے باتیں کرتے ہیں، بی بی سی جیسے کو، جس طرح بی بی سی ہے اس کو آپ کہہ رہے ہیں جناب وہ ٹھیک، ہمیں پوچھنا چاہیے تھا. ابھی تو آپ کو کیا پوچھنا چاہیے تھا؟
आपने कोई सच बताना किसी को? कौन बोलेगा सच वहां पे? वहां बोल के दिखाए पाकिस्तान में कोई सच? उसकी जान के दुश्मन बन जाते हैं आप लोग। हाँ, झूठ बोले वो फिर ठीक है आपके लिए, क्योंकि वो आपके मुताबिक झूठ बोलता जाएगा, आप खुश रहेंगे। सच्चे का वहां तो नामो निशान नहीं आपको मिलेगा। अगर आपके कोई वजीर है वो भी झूठ बोल रही है, मशीर है वो भी झूठ बोल रही है, वजीर आजम है वो भी आके कह रहा है अमीर और गरीब के लिए एक कानून होगा। कहां होगा पता ही नहीं, 10 कितने होगा उन्हें भी नहीं पता। पहले पता कर लिया करे क्या बात करनी है आप लोगों ने आके। अमीर के लिए कानून एक होगा, गरीब के लिए, मेरा ख्याल वो ठीक कह रहे हैं, मुझे अब समझ आई है कि जो अमीर के लिए कानून होगा वो अमीरों के लिए होगा, जो गरीब के लिए होगा गरीबों के लिए होगा। मतलब होगा एक ही, मगर उनके हिसाब से ये अपना अपना कानून होगा। तो ये चीजें हैं जो आपको अहमदियों को आके आप सोशल मीडिया पे बताते हैं। तो जब मैंने आपको कई दफा ये कहा कि आके जरा जवाब दे ना पहले कि कौन से इस्लाम की आप बात कर रहे हैं। 22 करोड़ में से अक्सर मुसलमान है, क्या उनकी हालत है? कोई काम बताओ इस्लाम के मुताबिक, कौन सा काम इस्लाम के मुताबिक हो रहा वहां पे? कोई एक चीज दिखाओ मुझे आके। नाज़रीन, सोशल मीडिया पे आजकल अहमदियों के खिलाफ इस तरह के लोग जो जिनको घर में मशवरा करना हो तो बाहर कमरे से भेज देते हैं, वो आके बैठ जाते हैं। वो घर वाले इस काबिल नहीं इन लोगों को समझते कि इस काबिल भी ये बंदा है कि इसको अपने साथ बैठ के इससे मशवरा किया जाए। तो यहां आके ये समझते पता नहीं हम कितने बड़े हीरो बन गए, झूठ बोल बोल के लोगों को गुमराह करते। पहले कौन सा कौम का आपने जो कभी भला सोचा जो आप भला सोचेंगे कौम का? किसी ने आज तक सोचा कि कौम को किसी असल रास्ते पे लगाए? वो कहते जिधर लगे लगे रहने दो, सियासतदान कहते जिधर लगे लगे रहने दो, मौलवी कहते जिधर लगे लगे रहने दो। उनको क्या जरूरत है किसी को तब्दील करने की? वो कहते हमारा सिस्टम चल रहा है, हमें अच्छा खाना मिल रहा है, अच्छा पाना मिल रहा है, हमें क्या जरूरत है? तो इस तरह ये मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि अल्लाह ताला के फजल से अहमदी हैं जो अमीर बेवतन है। ये नहीं कि पाकिस्तान में जिस मुल्क में भी रहते हैं वहां के वफादार हैं, वहां के कवानीन का ख्याल रखते हैं। हमारे इधर इरफान खान साहब हैं, प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने बताया कि मेरा एक पुलिस ऑफिसर जानने वाला था, तो उसने बताया कि सबसे जो अच्छे लोग यहाँ पे पाकिस्तान से आए हुए हैं वो अहमदी हैं। आपके लोग यहाँ क्या करते हैं, इन ममालिक में क्या करते हैं ये बताइए। और फिर ये नहीं कि वो पाकिस्तान में बदनामी का बायस बनते हैं जनाब, वो यहां आके भी यही काम करते हैं। यहां भी उनको कोई इज्जत की फिक्र नहीं होती। जिनको पाकिस्तान में इज्जत की फिक्र नहीं होती उनको यहां भी नहीं होती। अच्छे भी लोग हैं जिनको एहसास है, जिनको कदर है पाकिस्तान की। ये नहीं कि वो हमारे जो गैर जमात दोस्त है उनको फिक्र भी होती है। ये सारा दिन आप देखती है जब भी कोई वजीर आज़म आता है गैर मुल्कियों के पैसे से पाकिस्तान चलेगा, पाकिस्तान को बड़ा फायदा है। और गैर मुल्कियों का वहां पे जो साहब है, ये मुझे मैसेज आते हैं हमारी जमीन पे कब्जा कर लिया, हमारी दुकानों पे कब्जा कर लिया। ये तो आप सलूक करते हैं वहां, ये इज्जत करते हैं आप। जो लोग आप पे एहसान कर रहे हैं उनके साथ आपका ये सलूक। तो ये लोग जो वहां यहां आके सोशल मीडिया पे ऐसे भाषण देते हैं, ऐसे दर्श देते हैं, इनको इतनी समझ नहीं है कि बैन अल-अक़वामी तौर पे जब कोई तहकीक होती है तो वो मुकम्मल तौर पे सच और हक की बात होती है। ये पहला दायरा है। अमेरिका ने पिछले दिनों भी रिपोर्ट जारी की थी। अब उसके भी खिलाफ जो आपको ठीक बात के उसके खिलाफ हो जाओ, वो आपकी बदनामी का बायस बन रहा है। ये तो आती रहेगी, जर्मनी भी करेगा, सारे ही करेंगे। नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहना टीवी इंटरनेशनल के साथ। कल फिर मिलेंगे नए प्रोग्राम में।